السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسی خاتون جس کو بری عادتیں ہوں اور ایسا شوہر جس کو بری عادتیں ہوں، بری عادتوں سے آپ سمجھ ہی چکے ہیں، یعنی خلاف شرع وہ کام کرتا ہو، بد نظری کرتا ہو یا بد نظری کرتی ہو، تو آپس میں لڑائی جھگڑا نہ کریں بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رجوع کریں، اور آپ کو سکرین کے اوپر جو عمل نظر آ رہا ہے یہ کریں۔ خاتون اپنے شوہر کے لیے اگر اس کے شوہر میں بری عادتیں ہوں تو الولی اللہ تعالیٰ کا نام ہے، یا ولی، اس کو کثرت سے پڑھے، اپنے شوہر کو دم بھی کر کے دے، کھانے پینے والی چیزوں پر دم کرے، اس کے کپڑوں پر دم کرے، اور یہ نام کثرت سے کھلا پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرے۔ اور اگر بیوی میں کوئی بری عادت ہو تو شوہر اس کے لیے یہ عمل کرے، جب گھر میں آئے اس کے قریب بیٹھے، اس کے ساتھ کھانا کھائے، یا پھر اس کے جو ہے نا قریب بیٹھے، اپنے کمرے میں جائے، تو یہ نام جو ہے اللہ تعالیٰ کا، یا ولی الولی، جو کثرت کے ساتھ پڑھے، انشاءاللہ اس میں ایسی تاثیر ہے کہ یہ والے مسائل ساری زندگی کے لیے حل ہو جاتے ہیں۔ چند دن عمل کرنا انتہائی فائدہ مند رہے گا۔ جو لوگ عمل کرنا چاہیں وہ عمل کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ میں سبحان اللہ لازمی لکھیں۔ جزاکم۔